गुड मॉर्निंग बच्चों। आज जो क्लास है वो क्लास 10 वालों का है। आप देख रहे हैं आपको पढ़ना है फेल यानी वर्ब को पढ़ना है। ये जो पीटी टेस्ट होने वाला है तो मैं समझा कि उससे रिलेटेड जो सिलेबस है आपके कवायद का वो मैं पढ़ा दूँ, वरना शायद अगर नहीं पढ़ा पाता तो आपके हक़ में नाइंसाफ़ी होती। तो इसलिए मैं आज फ़ेल पे गुफ्तगू करूँगा और फ़ेल को समझाऊँगा कि फ़ेल की कितनी किस्में हैं ज़माने के एतबार से, फिर फ़ेल माजी की किस्मों को बताऊँगा। तो आज का जो क्लास है वो काफ़ी अहम है, वो इस वजह से क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। तो आप देखो कि ज़माने के एतबार से हमने पढ़ा है, ज़माने के एतबार से फ़ेल की 3 किस्में हैं, ये सभी को पता है। पहला है माजी, दूसरा है हाल और तीसरा है मुस्तक़बिल। ये तीनों आप जानते हो पहले से, इसकी तारीफ़ बताने की ज़रूरत नहीं है। मैं आगे बढ़ता हूँ क्योंकि वक्त ज़ाय करने से फ़ायदा नहीं है। माजी के बारे में थोड़ा सा सुन लो, ऐसे ही मैं लिखूँगा नहीं। माजी कहते हैं जो काम गुज़रे हुए ज़माने में हो गया उसे फ़ेल माजी कहते हैं। उसके बाद है फ़ेल हाल यानी जो काम मौजूदा ज़माने में हो रहा हो उसे फ़ेल हाल कहते हैं। तीसरा है मुस्तक़बिल, जो काम आने वाले ज़माने में हो उसे फ़ेल मुस्तक़बिल कहते हैं। तो आज जो हम गुफ्तगू करेंगे वो फ़ेल माजी पे कि फ़ेल माजी की कितनी किस्में हैं। आपके सवालात ऑब्जेक्टिव टाइप्स हैं, MCQ है, तो उसमें आप देखोगे कि आपसे ये पूछा जा सकता है कि ज़माने के एतबार से फ़ेल की कितनी किस्में हैं। तो आप देख रहे हो यहाँ पे 3 किस्में हैं। क्वेश्चन आ सकता है ऐसा, ये भी पूछा जा सकता है कि माना के एतबार से फ़ेल की कितनी किस्में हैं। तो इस तरह से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाए गए हैं। तो माजी की किस्मों को आज पढ़ेंगे। फ़ेल माजी की 7 किस्में हैं, 7 किस्में है। पहला है माजी मुतलक, दूसरा है माजी करीब, तीसरा है माजी बईद और चौथा है माजी इस्तिमरारी, पाँचवा है माजी शक्किया, छठा है माजी शर्तिया और 7वां है जो लास्ट है माजी तमन्नाई। तो आप देख लो यहाँ पे माजी की सारी किस्मों को हमने लिख दिया है कि फ़ेल माजी की 7 किस्में हैं। आपसे सवालात अगर पूछे जाएं कि फ़ेल माजी की कितनी किस्में हैं, उसमें ऑप्शन होगा 1, 2, 5, 6, 7। तो आप 7 पे टिक करोगे क्योंकि यहाँ लिखा हुआ माजी मुतलक, माजी करीब, माजी बईद, माजी इस्तिमरारी, माजी शक्किया और माजी शर्तिया व तमन्नाई। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं माजी मुतलक को कि माजी मुतलक कहते किसको है। वो काम जो गुज़रे हुए ज़माने में हुआ हो उसे माजी मुतलक कहते हैं। यानी ये पता नहीं चले कि वो काम कब हुआ हो। जैसे वो आया, इस जुमले पे गौर करो तो आपको पता चलेगा कि गुज़रे हुए ज़माने में काम का होना पता चल रहा है, लेकिन ये काम कब हुआ है, कितना देर पहले हुआ है, वो कब आया है, ये पता नहीं चल रहा है। तो पहली जो किस्में थी माजी की वो माजी मुतलक है। तो माजी मुतलक की तारीफ़ क्या है कि वो काम जो गुज़रे हुए ज़माने में हुआ हो लेकिन वक्त का पता नहीं चले तो उसे माजी मुतलक कहते हैं। उसके बाद है माजी करीब। वो काम जो गुज़रे हुए ज़माने में हुआ हो
اور قریب ہوا ہو اسے ماضی قریب کہتے ہیں. جیسے ماضی مطلق کے بارے میں آپ نے پڑھا کہ کام کب ہوا یہ پتہ نہیں چلا، وہ آیا، اس سے پتہ نہیں چلا کہ کب ہوا. لیکن ماضی قریب کا مطلب ہوا کہ ایسا فعل، ایسا ماضی، ایسا کام جو گزرے ہوئے زمانے میں پتہ چلے کہ ابھی ابھی ہوا ہو. جیسے وہ آیا ہے، یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی کوئی آیا ہے. تو سمپل سا طریقہ ہے اس کو بنانے کا. جیسے آپ نے ماضی مطلق میں پڑھا کہ وہ، ماضی مطلق میں آپ نے پڑھا کہ وہ آیا. اس پہ غور کرو، یہ ماضی مطلق کا مثال ہے. ماضی مطلق کے لاسٹ میں ہے لگا دیں گے تو وہ ماضی قریب بن جائے گا. جیسے ہم نے لکھ دیا ہے تو یہ کیا ہو گیا، یہ ماضی قریب ہو گیا، وہ آیا ہے. ٹھیک اسی طرح سے اگر ماضی قریب کے آخر میں تھا لگا دیں گے یا تھے لگا دیں گے یا تھی لگا دیں گے تو یہ ماضی بعید بن جائے گا. یعنی کسی بھی کام کا گزرے ہوئے زمانے میں تھوڑا دور کا پتہ چلے کہ یہ کام تو ہوا لیکن کافی پہلے ہو چکا ہو. تو جیسے وہ آیا تھا، ماضی مطلق کے لاسٹ میں ہے لگانے سے ماضی قریب بن جاتا ہے، اور ماضی مطلق کے آخر میں تھا، تھے، تھی لگانے سے ماضی بعید بن جاتا ہے. اتنا آپ سمپل سا ہے، اس کو سمجھ لو. اس کے بعد ہم لوگ بات کرتے ہیں ماضی تمنائی کی. ماضی تمنائی کا کیا مطلب ہے؟ جس کام میں آرزو یا تمنا کی جائے اسے ماضی تمنائی کہتے ہیں. جیسے اگر میں انتظار کرتا تو اس سے ملاقات ہو جاتی، تو اس میں کیا ہے، ہم کسی چیز کی تمنا کر رہے ہیں کہ اگر میں تھوڑا سا انتظار کرتا تو اس سے ملاقات ہو جاتی. اس کے بعد ہے ماضی شکیہ. ایسا کام جس میں شک پایا جائے، ایسا کام جس میں شک پایا جائے اسے ہم لوگ ماضی شکیہ کہتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ وہ پڑھا ہوگا. اس جملے پہ آپ غور کرو تو اس جملے میں آپ کو ڈاؤٹ ہو رہا ہے، شک ہو رہا ہے کہ وہ پڑھا ہوگا. آپ ایک اندازہ لگا رہے ہو کہ شاید وہ پڑھا ہوگا. تو یہ کیا ہے، کس کی مثال ہے؟ یہ ماضی شکیہ کی ہے. ایسا کام جس میں شک پایا جائے اسے ماضی شکیہ کہتے ہیں. اس کے بعد ہے ماضی شرطیہ. ماضی شرطیہ یعنی کسی بھی کام کو کرنے میں کوئی شرط لگائی جائے، کوئی شرط پایا جائے تو وہ ماضی شکیہ کہلائے گا. جیسے مثال آپ دیکھ سکتے ہو کہ اگر تم محنت کرتے تو امتحان میں کامیاب ہو جاتے. تو آپ دیکھو اس جملے میں کامیابی کو کس پہ شرط لگا دیا گیا ہے؟ محنت پہ. یعنی اگر آپ محنت کرتے تب جا کر کے آپ کامیاب ہوتے. اس کا مطلب یہ جو جملہ ہے کامیابی کا وہ کس پہ ڈیپینڈ ہے؟ محنت پہ. کہ اگر آپ محنت کرتے تب جا کر کے کامیاب ہوتے. تو یہ ماضی شرطیہ ہے. کسی بھی کام کو شرط لگا کر کی جائے تو وہ ماضی شرطیہ ہوگا. ایک لاسٹ ہے وہ ہے ماضی استمراری. ماضی استمراری کہتے ہیں کہ گزرے ہوئے زمانے میں کسی بھی کام کا کرنا یا جاری رہنا پتہ چلے یا بار بار ہونا معلوم ہو، اسے ماضی استمراری کہتے ہیں. یعنی گزرے ہوئے زمانے میں ایسا لگے کہ وہ کام ہو رہا ہو، بار بار ہو رہا ہو. جیسے وہ لکھ رہا تھا. اس جملے پہ آپ غور کرو کہ وہ لکھ رہا تھا.
وہ جا رہا تھا. اسے ایسا لگ رہا ہے کہ کام جاری ہے، گزرے ہوئے زمانے میں کام جاری تھا. وہ لکھ رہا تھا، وہ پڑھ رہا تھا. تو یہ جو جملے ہیں یہ ماضی استمراری کے جملے ہیں. تو آج آپ نے کیا پڑھا؟ 2-3 چیزیں سمجھا کہ زمانے کے اعتبار سے فعل کی 3 قسمیں ہیں، ایک ماضی، ایک حال اور ایک مستقبل. سوالات اگر آپ سے پوچھے جائیں گے کہ زمانے کے اعتبار سے کتنی قسمیں ہیں تو 3. پھر ماضی کی کتنی قسمیں ہیں تو 7 قسمیں ہیں. ماضی مطلق، ماضی قریب، ماضی بعید، ماضی تمنائی، ماضی شکیہ، ماضی شرطیہ اور ماضی استمراری. ماضی قریب اور بعید بنانے کا بہت آسان طریقہ ہم نے بتایا کہ ماضی مطلق کے آخر میں ہے لگانے سے ماضی قریب بن جاتا ہے، اور ماضی مطلق کے آخر میں تھا، تھے، تھی لگانے سے ماضی بعید بن جاتا ہے. تو بچوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت کچھ سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر کوئی کنفیوژن ہو تو آپ ویڈیو کے کمنٹ باکس میں جا کر کے آپ مجھ سے سوالات پوچھ سکتے ہیں، تو شاید میں اس کو اچھے سے اور ایلابوریٹ کروں آپ لوگوں کے ساتھ اور اچھے سے سمجھا سکوں. تو شکریہ.